کیسی بربریت ہے لوگو، کیسی بربریت ہے لوگو، کیسے ظالم ہیں۔ مہکی مہکی سندل جیسی ایک سراہی دار گردن پر جو لکھ جاتے ہیں ایک لہو تحریر، سونے کی زنجیر کی خاطر جنگل کے قانون کے پالے وحشی قاتل روند گئے ہیں، ایک شیریں ایک ہیر۔ اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں۔ اپنے خون میں ڈوبا چہرہ لے کر پھرتا ہے ایک لڑکا جو روز مدرسے پڑھنے جاتا تھا، حق کا درس لیا تھا اس نے، حق پر لڑنا سیکھا تھا۔ آج نشے کے سوداگر کے چیلوں نے، کچھ غنڈوں نے، میٹھا زہر پلانے والے اندھے ظالم ہاتھوں نے اس کا سینہ چاک کیا اور اس کے بازو توڑ دیے، اور اسے یہ سبق دیا کہ حق اور ناحق کی اس جنگ میں حق پر ناحق غالب ہے، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں۔ رات کو تم نے اپنے گھر سے فائر کی آواز سنی، ایک ڈاکو تھا، ایک آنگن میں چوری کرنے کودا تھا۔ ساری عمر گنوا کر جو کچھ ایک بوڑھے نے پایا، ایک گولی نے چھین لیا وہ ایک جوان سہارا۔ اس ڈاکو کو اس بستی کے لوگوں نے بھی دیکھا تھا، پہچانا تھا، لیکن ہے وہ آزاد وہ اب بھی، اور آزاد رہے گا وہ، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں۔ کل میں نے بازار میں دیکھا بھتہ لیتے غنڈوں کو، پکے چوبارے والوں سے، ریڑی ٹھیلے والوں سے، ان سے بھی کہ جن کے ٹھیلے سے نہ کچھ بھی مال بکا، مزدوروں سے، مظلوموں سے، کمزوروں سے، بوڑھوں سے، ان سے بھی کہ جن کے گھر میں رات کو چولہا ٹھنڈا تھا۔ کل میں نے بازار میں دیکھا خونی آدم خور درندے ہر سو چیختے پھرتے تھے۔ انسانوں کے اس جنگل میں طاقت ہی قانون ہے بس، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں۔ کل میں نے بازار میں دیکھا خونی آدم خور درندے ہر سو چیختے پھرتے تھے۔ انسانوں کے اس جنگل میں طاقت ہی قانون ہے بس، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ تھانے بکتے ہیں۔ دھرتی کے سینے کے اوپر سبز ملائم غالیچہ ہے، رات کا گہرا سناٹا ہے، تنہائی ہے، میں ہوں اور پاس کھڑے دو چار درختوں کے پتوں کی سرگوشی ہے۔ اونچے اونچے سرف کے پیچھے، اونچے اونچے سروں کے پیچھے کون چھپا ہے اور کس طور؟ ٹھنڈی ٹھنڈی گھاس کے اوپر چت لیٹا ہوں، سوچ رہا ہوں۔ ڈابوں کے ان اونچے اونچے پیڑوں کے ان پتوں نے، ڈابوں کے ان اونچے اونچے پیڑوں کے ان پتوں نے چلمن سی ترتیب جو دی ہے، اس کے پیچھے کس کے روپ کی چاندی ہے؟ کون ہے جو چپکے سے جب بھی میں پلکوں کو موندے اپنی سوچوں میں گم ہو جاتا ہوں، جسم کے اوپر دستک دے کر روح کی ٹھنڈک بن جاتا ہے، میرے اوپر بچھ جاتا ہے؟ رات کی رانی اور بیلے کی خوشبو لے کر نرم ہوا کے دوش پہ کس کی زلفوں کی یادیں دھیمے دھیمے دل آنگن میں آ جاتی ہیں۔ دل کے شہر میں سونے والے سارے جذبے آنکھیں کھولے ہمک مک کر جانے کس انجان کھلونے کو پانے کی خواہش کرتے ہیں۔ سوچ رہا ہوں کون ہے جو تصویر کی مانند بند آنکھوں کے ازل پر یوں دھیرے دھیرے ابھر رہا ہے۔
کس کی آنکھوں کی شوخی ہے جس کو میں محسوس کروں تو بے آواز سروں میں اکثر ہنس دیتا ہوں۔ پتوں کی پازیب بجی ہے تو آنکھیں کھول کے دیکھا ہے، میرے سارے بدن کے اوپر ٹھنڈی چاندی بکھر گئی ہے۔ ڈابوں کے ایک پیڑ کے اوپر دھندلے دھندلے بادل اوڑھے پورا چاند چمکتا ہے۔ آج یہاں اس تنہائی میں نے دھیان کے تیشے سے نور کے اس حالے میں جیسے تیرا عکس تراشا ہے، ویسے ہی اپنے آنگن میں روپ کے اس درپن میں تم نے میرا نقش ابھارا ہو۔ گر ایسا ہو برسات سی ہو شہر دل میں مینار انا خم ہو جائیں، احساس جو ہو تنہائی کا دو نین کنول نم ہو جائیں۔ اے کاش اگر یوں ہو جائے، یہ وقت ذرا سا تھم جائے، یہ درد جو دل میں اٹھتا ہے کچھ دیر ذرا کم ہو جائے۔ گو آج تمہاری آنکھوں میں چندا سی چمک ہے، گہرائی ہے سرد اور بہلی جھیلوں کی۔ گو آج تمہاری گرتی اٹھتی پلکوں میں سحر ہے، جادو ہے۔ گو آج تمہارے رخساروں کو سب لوگ شفق رنگ کہتے ہیں۔ گو آج تمہارے ہونٹوں پر سرخی ہے، نمی ہے، خوشبو ہے۔ گو آج تمہاری زلف اگر بکھرے تو اندھیرا چھا جائے۔ گو آج تمہیں سب قامت میں ایک سرو گلستاں کہتے ہیں۔ گو آج تمہاری قربت میں مدہوشی ہے، بے باکی ہے ایک روز مگر یہ آنا ہے۔ یہ رنگ تیرا، یہ روپ تیرا ایک افسانہ کہلائے گا۔ آنکھوں کی تیری چندا سی چمک بجھ جائے گی اور گرتی اٹھتی پلکوں کا ہر وار خطا ہو جائے گا۔ ہر صبح روپہلے تاروں کی زنجیر بنے گی زلفوں میں اور سروے گلستاں خم ہو کر مٹی کی طرف جھک جائے گا۔ اس وقت بھی ہم جیسے ہوں گے، اس وقت بھی یہ محفل ہوگی، اس وقت مگر جو ہاتھ میں ہے وہ پیار میری جاں کھو دو گی۔ تب یاد ہماری آئے گی، ہر رنگ تمہیں تڑپائے گی۔ ایک شخص تھا جو ان آنکھوں کو دو نیل کنول گردانتا تھا۔ ایک شخص تھا جو ان زلفوں کو گھنگور گھٹا سا مانتا تھا۔ ایک شخص تھا جو اس پیکر کو جی جان سے اپنا کہتا تھا۔ ایک شخص تھا جو ان ہونٹوں کے ہر وار کو دل پر سہتا تھا۔ وہ شخص بہت ہی سچا تھا، وہ شخص بہت ہی اچھا تھا۔ اے کاش کہیں سے آ جائے، بیتے ہوئے لمحے سنگ لائے۔ کرنوں کا ایک تھال لٹا، فرمان ملا تجھے چلنا ہے۔ اس جنگل میں ان راہوں پر جب شام کے گیسو بکھر چلے اور مہک چلے پروائی بھی، تب ایک نیا آغاز ہوا۔ مجھے ایک سفر تو کرنا تھا، میرے ساتھ چلے خاموش مسافر راتوں کے۔ ایک چاند تھا اور کچھ تارے تھے، اخلاص کی ضامن کرنیں تھیں پتوں سے درختوں کے چھن کر راہوں میں میری بچھ جاتی تھیں۔ خوشبو میں بسے چلنے والے بدمست ہوا کے جھونکے تھے، خوش رنگ گلو گلدستے تھے اور وہی پرانے رستے تھے۔ کچھ دور چراغ دمکتے تھے اور نین ستارے لگتے تھے۔ اس وقت اچانک ٹوٹ گیا افسون تھا جو خاموشی کا، میرے اندر سے کوئی بول اٹھا، میرے اندر سے کوئی بول اٹھا۔ کچھ لفظ تھے جو آواز بنے احساس بنے۔ کچھ لوگ بہت یاد آتے ہیں، وہ لوگ کہ جن کو بھول گئے، وہ لوگ کہ جو اب پاس نہیں، وہ لوگ
کہ جن سے مل نہ سکیں وہ لوگ بہت یاد آتے ہیں۔ میں چونک اٹھا اور ٹھہر گیا اس موسم میں، ان راہوں میں، یوں کس نے یہ الفاظ کہے ہو جیسے لاکھوں درد سہے۔ ہر سمت اداسی چھائی ہے، آواز کہاں سے آئی ہے۔ اس جنگل میں، ان راہوں میں میں تنہا تھا، تنہائی تھی۔ محبت روٹھ جاتی ہے، محبت روٹھ جاتی ہے، مگر اس روٹھنے کو تم جدائی مت سمجھ لینا۔ محبت روٹھ جاتی ہے مگر اس روٹھنے کو تم جدائی مت سمجھ لینا۔ اسے اس کی غلامی سے رہائی مت سمجھ لینا، اسے اس کی غلامی سے رہائی مت سمجھ لینا کہ یہ جو ہتھکڑیاں اور بیڑیاں پہنا کے جاتی ہے وہی پہنے ہوئے خود بھی تمہیں تڑپانے آتی ہے۔ محبت روٹھ جاتی ہے مگر پھر لوٹ آتی ہے۔ یہ دن کا رات کا چکر، یہ صبح و شام کا چکر، یہ دن کا رات کا چکر، یہ صبح و شام کا چکر، یہ خوشبو پھول کا رشتہ، ہوا اور دھول کا رشتہ، یہ خوشبو پھول کا رشتہ، ہوا اور دھول کا رشتہ، یہ برکھا کا گھٹا سے آنکھ سے آنسو کا رشتہ ہے، یہ برکھا کا گھٹا سے آنکھ سے آنسو کا رشتہ ہے، یہ دل کا جان سے اور خواب کا نیندوں سے رشتہ ہے، یہ دل کا جان سے اور خواب کا نیندوں سے رشتہ ہے۔ محبت روٹھ جاتی ہے مگر پھر لوٹ آتی ہے۔ ہمیں خبر تھی یہ لشکر کشی سے پہلے بھی، غنیم شہر کی آنکھوں میں خون اترا ہے۔ وہ بچہ آج کہاں ہے، بلا کے لاؤ اسے، جو کہہ سکے کہ ماں بادشاہ تو ننگا ہے۔ سپاہ کتنی بھی ہو بے سبب یہ گنتی ہے، فتح اسی کی ہے جو موت سے نہیں ڈرتا۔ فصیل شہر میرے ہاتھ سے بنی ہے دوست، نقب لگے گی نہیں تم گرا نہیں سکتے۔ جو شہر روند کے تاراج کر دیے جائیں وہ اپنی راکھ پر آباد ہوتے جاتے ہیں۔ سروں کو کاٹ کے مینار جو بناتے ہیں وہ جنگ جیت بھی جائیں تو ہار جاتے ہیں۔ زمین پہ گاڑ کے جھنڈے تو کچھ نہیں ہوگا، دلوں کو جیت کے فاتح بنو تو بہتر ہے۔ تمہیں یہ حق ہے کہ تم بات میری مت مانو، مگر یہ بات غلط ہے یہ فیصلہ نہ کرو۔ ہمیشہ تم ہی صحیح ہو یہ ہو نہیں سکتا، ہمیشہ میں ہی غلط ہوں یہ فیصلہ نہ کرو۔